آفتاب احمد تابی حاضر ہے اور سب کو السلام علیکم اور سلامتی کی دعائیں۔ صاحب آج صبح ضیاء محی الدین شو سنا تو انہوں نے زندگی سے ڈرتے ہو نظم پڑھ کر ایک زمانہ یاد کروا دیا۔ تو وہ تو آئیکون تھے اور وہ پہاڑ تھے اور ہم پہاڑ نشین ہیں، مگر آج زندگی سے ڈرتے ہو میں ڈیڈیکیٹ کر رہا ہوں اپنی قومی ٹیم کو، اسپیشلی بابر اعظم کو اور وہ کھلاڑی جن پر سازشیں ہو رہی ہیں، جن پر کچھ کر گزرنے کی ٹھان لی گئی ہے۔ تو ان کی نظر کرتا ہوں، ڈرنا نہیں، ایسے وقت آتے رہتے ہیں۔ تو نون نین راشد صاحب کی یہ نظم ہے جی، اور اس نظم نے ان کو امر کر دیا اور کہتے ہیں کہ زندگی سے ڈرتے ہو، زندگی سے ڈرتے ہو، زندگی تو تم بھی ہو، زندگی تو ہم بھی ہیں، زندگی سے ڈرتے ہو، آدمی سے ڈرتے ہو، آدمی تو تم بھی ہو، آدمی تو ہم بھی ہیں، ہر فرمانی کے رشتہ ہے آہن سے، آدمی ہے وابستہ آدمی کے دامن سے، زندگی ہے وابستہ اس سے، تم نہیں ڈرتے، ان کہیں سے ڈرتے ہو، جو ابھی نہیں آئی اس گھڑی سے ڈرتے ہو، اس گھڑی کی آمد کی آگ ہی سے ڈرتے ہو۔ پہلے بھی تو گزرے ہیں دور نارسائی کے، بیریا خدائی کے، پھر بھی یہ سمجھتے ہو ہے چارزو مندی، یہ شب صبا بندی ہے رہے خدا بندی، مگر یہ کیا جانو، لب اگر نہیں ہلتے ہاتھ جاگ اٹھتے ہیں، ہاتھ جاگ اٹھتے ہیں، راہ کا نشاں بن کر، نور کی زباں بن کر، ہاتھ بول اٹھتے ہیں صبح کی عذاب بن کر۔ روشنی سے ڈرتے ہو، روشنی تو تم بھی ہو، روشنی تو ہم بھی ہیں، روشنی سے ڈرتے ہو۔ شہر کی فصیلوں پر دیو کا جو سایہ تھا پاک ہو گیا، آخر رات کا لبادہ بھی چاک ہو گیا، آخر اجدہا میں انسان سے فرد کی نوا آئی، رات کی صدا آئی راہ شوق میں جیسے راہ روح کا خون لپکے، ایک نیا جنون لپکے، آدمی چھلک اٹھے، آدمی ہنسے دیکھو، شہر پھر بسے دیکھو، تم ابھی سے ڈرتے ہو، ہاں ابھی تو تم بھی ہو، ہاں ابھی تو ہم بھی ہیں، تم ابھی سے ڈرتے ہو۔